बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उन्होंने कहा, अल्लाह की कसम, ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा के बग़ैर मैं दुनिया में ज़िंदा नहीं रह सकता। फिर 1 साल के बाद ही सैयदना अबुल आस रज़ी अल्लाह ताला भी इंतकाल कर गए। अबुल आस रज़ी अल्लाह अन्हा इससे पहले एक दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहा, मैं अपने लिए आपकी बड़ी बेटी ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा का हाथ मांगने आया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं इनकी इजाज़त के बगैर कुछ नहीं कर सकता। घर जाकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा से फरमाया, तेरे खाला के बेटे ने तेरा नाम लिया है, क्या तुम इस पर राज़ी हो? सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा का चेहरा सुर्ख हुआ और मुस्कुराईं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठकर बाहर तशरीफ़ ले गए और अबुल आस रज़ी अल्लाह अन्हा बिन रबी का रिश्ता ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा के लिए कबूल किया। यहाँ से मोहब्बत की एक दास्तान शुरू होती है। अबुल आस रज़ी अल्लाह अन्हा से ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा का बेटा अली और बेटी उमामा पैदा हुए। फिर आजमाइश शुरू हो जाती है, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाजिल हुई और आप अल्लाह के रसूल बन गए। अबुल आस कहीं सफ़र में थे। जब वापस आए तो बीवी इस्लाम कर चुकी थी। जब वो घर में दाखिल हुए तो बीवी ने फरमाया, मेरे पास तुम्हारे लिए एक अजीम खबर है। ये सुनकर अबुल आस रज़ी अल्लाह अन्हा उठकर बाहर चल निकले। सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा खौफज़दा होकर इनके पीछे पीछे बाहर निकलती और कहती हैं, मेरे वालिद नबी बनाए गए हैं और मैं इस्लाम कबूल कर चुकी हूँ। अबुल आस, तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया? अब दोनों के दरमियान एक बड़ा मसला पैदा होता है, जो कि अकीदे का मसला था। सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा, मैं अपने अब्बू को झुटला नहीं सकती, ना ही मेरे अब्बू कभी झूठे थे। वो तो सादिक और अमीन हैं। मैं अकेली नहीं हूँ, मेरी और माँ और बहनें भी इस्लाम कबूल कर चुकी हैं। मेरा चाचाजाद भाई अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह अन्हा भी इस्लाम कबूल कर चुके हैं। तेरा चाचाजाद उस्मान बिन अफ़ान रज़ी अल्लाह ताला भी मुसलमान हो चुके हैं। तेरे दोस्त अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हा भी इस्लाम कबूल कर चुके हैं। अबुल आस रज़ी अल्लाह अन्हा ने फरमाया, मगर मैं नहीं चाहता कि लोग ये कहें कि अपनी कौम को छोड़ दिया, अपने आबाओ इजदाद को झुटलाया। मैं तेरे वालिद मुहतरम को मिलामत नहीं कर रहा हूँ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने शोहर और बच्चों के पास ही रहो। वक्त गुजरता गया और दोनों अपने बच्चों के साथ मक्का में ही रहे, यहाँ तक कि ग़ज़वा बदर का वाक़या पेश आया और अबुल आस रज़ी अल्लाह अन्हा कुरैश की फ़ौज के साथ अपने ससुर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ लड़ने के लिए रवाना हुए। ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा खौफज़दा थीं कि इनका शोहर इनके वालिद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ जंग लड़ेगा, इसलिए रोती हुई कहती थीं, ऐ अल्लाह, मैं ऐसे दिन से डरती हूँ कि मेरे बच्चे यतीम हों या अपने अबू सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खो दूँ। अबुल आस रज़ी अल्लाह अन्हा बिन रबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ बदर में लड़े। जंग ख़त्म हुई तो दामाद ससुर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कैद में था। खबर मक्का पहुँच गई कि अबुल आस रज़ी अल्लाह अन्हा जंगी कैदी बनाए गए। सैयदा ज़ैनब पूछती रहीं कि मेरे वालिद का क्या बना। लोगों ने बताया कि मुसलमान तो जंग जीत गए। इस पर सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला ने सजदा शुक्र अदा किया। सैयदा ज़ैनब ने फिर पूछा, मेरे शोहर का क्या हुआ? लोगों ने कहा, इनको इनके ससुर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंगी कैदी बनाया। सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा ने फरमाया, मैं अपने शोहर का फ़िदिया यानी देत भेज दूंगी। शोहर का फ़िदिया देने के लिए सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा के पास कोई कीमती चीज़ नहीं थी, इसलिए अपनी वालिदा उम्मुल मोमिनीन सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का हार अपने गले से उतार दिया और अबुल आस रज़ी अल्लाह अन्हा बिन रबी के भाई को देकर अपने वालिद की खिदमत में रवाना किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक एक कैदी का फ़िदिया वसूल करके इनको आज़ाद कर रहे थे कि अचानक अपनी ज़ौजा सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह ताला के हार पर नज़र पड़ी तो पूछा, ये किसका फ़िदिया है? लोगों ने कहा, ये अबुल आस रज़ी अल्लाह अन्हा बिन रबी का फ़िदिया है। ये सुनकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रो पड़े और फरमाया, ये तो खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा का हार है। फिर खड़े हो गए और फरमाया, ऐ लोगो, ये शख्स बुरा दामाद नहीं, क्या मैं इसको रिहा करूं?
اگر تم اجازت دیتے ہو تو میں اس کا ہار بھی اس کو واپس کر دوں۔ لوگوں نے کہا کیوں نہیں؟ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہار ابو العاص رضی اللہ عنہ کو تھما دیا اور فرمایا زینب سے کہو کہ ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ کے ہار کا خیال رکھے۔ پھر فرمایا اے ابو العاص، کیا میں تم سے تنہائی میں کوئی بات کر سکتا ہوں؟ ان کو ایک طرف لے جا کر فرمایا اے ابو العاص، اللہ نے مجھے کافر شوہر اور مسلمان بیوی کے درمیان جدائی کرنے کا حکم دیا ہے، اس لیے میری بیٹی کو میرے حوالے کرو گے؟ ابو العاص رضی اللہ عنہ نے کہا جی ہاں۔ دوسری طرف سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ شوہر کے استقبال کے لیے گھر سے نکل کر مکہ کے داخلی راستے پر ان کی راہ دیکھ رہی تھی۔ جب ابو العاص رضی اللہ عنہ کی نظر اپنی بیوی پر پڑی تو فوراً کہا میں جا رہا ہوں۔ سیدہ زینب رضی اللہ عنہ نے کہا کہاں؟ ابو العاص نے کہا تم اپنے باپ کے پاس جانے والی ہو۔ سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیوں؟ ابو العاص میری اور تمہاری جدائی کے لیے۔ جاؤ اپنے باپ کے پاس جاؤ۔ سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا تم میرے ساتھ چلو گے اور اسلام قبول کرو گے؟ ابو العاص نہیں۔ سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ اپنے بیٹے اور بیٹی کو لے کر مدینہ منورہ چلی گئیں، جہاں 6 سال کے دوران کئی رشتے آئے، مگر سیدہ زینب رضی اللہ عنہ نے قبول نہیں کیا اور اسی امید سے انتظار کرنے لگیں کہ شاید شوہر اسلام قبول کر کے آئے گا۔ 6 سال کے بعد ابو العاص ایک قافلے کے ساتھ مکہ سے شام کے سفر پر روانہ ہوا۔ سفر کے دوران راستے میں صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ کی ایک جماعت نے ان کو گرفتار کر کے ساتھ مدینہ لے گئے۔ مدینہ جاتے ہوئے ابو العاص رضی اللہ عنہ نے سیدہ زینب رضی اللہ عنہ اور ان کے گھر کے بارے میں پوچھا۔ فجر کی اذان کے وقت وہ سیدہ زینب رضی اللہ عنہ کے دروازے پر پہنچے۔ سیدہ زینب رضی اللہ نے ان پر نظر پڑتے ہی پوچھا کہ اسلام قبول کر چکے ہو؟ ابو العاص نے کہا نہیں۔ سیدہ زینب رضی اللہ عنہ ڈرنے کی ضرورت نہیں، خالہ زاد کو خوش آمدید، علی اور امامہ کے باپ کو خوش آمدید۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فجر کی نماز پڑھائی تو مسجد کے آخری حصے سے آواز آئی میں ابو العاص رضی اللہ عنہ بن الربیع کو پناہ دیتی ہوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کیا تم لوگوں نے سن لیا جو میں نے سنا ہے؟ سب نے کہا جی ہاں۔ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، سیدہ زینب نے فرمایا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ابو العاص رضی اللہ عنہ میرا خالہ زاد ہے اور میرے بچوں کا باپ ہے، میں ان کو پناہ دیتی ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قبول فرمائی اور فرمایا اے لوگو، یہ برا داماد نہیں، اس شخص نے مجھ سے جو بھی بات کی سچ بولا اور جو وعدہ کیا وہ نبھایا۔ اگر تم چاہتے ہو کہ اس کو اس کا مال واپس کر کے اس کو چھوڑ دیا جائے، یہ اپنے شہر چلا جائے، یہ مجھے پسند ہے۔ اگر نہیں چاہتے ہو تو یہ تمہارا حق ہے اور تمہاری مرضی ہے، میں تمہیں ملامت نہیں کروں گا۔ لوگوں نے کہا ہم اس کا مال اس کو واپس کر کے اس کو جانے دینا چاہتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اے زینب، تم نے جس کو پناہ دی ہم بھی اس کو پناہ دیتے ہیں۔ اس پر ابو العاص رضی اللہ عنہ سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ کے ساتھ ان کے گھر چلے گئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سیدہ زینب رضی اللہ عنہ سے فرمایا اے زینب، ان کا اکرام کرو، یہ تیرا خالہ زاد ہے اور بچوں کا باپ ہے، مگر یہ تمہارے قریب نہ آئے، مگر یہ تمہارے لیے حلال نہیں ہے۔ سیدہ زینب رضی اللہ عنہ نے فرمایا جی ہاں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گھر جا کر ابو العاص رضی اللہ عنہ بن ربیع سے فرمایا اے ابو العاص، جدائی نے تجھے تھکا دیا ہے، کیا اسلام قبول کر کے ہمارے ساتھ رہو گے؟ ابو العاص رضی اللہ عنہ نے کہا نہیں، اور اپنا مال لے کر مکہ روانہ ہو گئے۔ مکہ پہنچے تو کہا اے لوگو، یہ لو اپنے اپنے مال، کیا کسی کا کوئی مال میرے ذمے ہے؟ لوگوں نے کہا اللہ تمہیں بدلہ دے، تم نے بہتر وعدہ نبھایا۔ ابو العاص رضی اللہ عنہ نے کہا میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ اس کے بعد مدینہ روانہ ہوئے اور جب مدینہ پہنچے تو فجر کا وقت تھا۔ سیدھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس گئے اور کہا کل آپ نے مجھے پناہ دی تھی
اور آج میں یہ کہنے آیا ہوں کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ سیدنا ابو العاص رضی اللہ عنہ نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، سیدہ زینب رضی اللہ عنہ کے ساتھ رجوع کی اجازت دیتے ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سیدنا ابو العاص رضی اللہ عنہ کا ہاتھ پکڑ کر فرمایا، آؤ میرے ساتھ، اور سیدہ زینب کے دروازے پر لے جا کر دروازہ کھٹکھٹایا۔ سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ سے فرمایا، یہ تمہارا خالہ زاد واپس آیا ہے، تم سے رجوع کی اجازت مانگ رہا ہے، کیا تمہیں قبول ہے؟ سیدہ زینب رضی اللہ عنہ کا چہرہ سرخ ہوا اور مسکرائیں۔ عجیب بات یہ ہے کہ اس واقعے کے صرف 1 سال بعد سیدہ زینب رضی اللہ عنہ کا انتقال ہو گیا، جس پر سیدنا ابو العاص رضی اللہ تعالی عنہ زاروں کی طرح رونے لگے، حتیٰ کہ لوگوں کے سامنے رسول اللہ ان کے سر پر ہاتھ پھیر کر تسلی دیتے تھے۔ جواب میں سیدنا ابو العاص رضی اللہ عنہ کہتے، اے اللہ کے رسول، اللہ کی قسم، زینب رضی اللہ عنہ کے بغیر میں دنیا میں زندہ نہیں رہ سکتا۔ اور 1 سال کے بعد ہی سیدنا ابو العاص رضی اللہ تعالیٰ بھی انتقال کر گئے۔ اللہ دوستو، یہ تھی صبر، محبت، ایمان، یقین کی ایک عظیم داستان۔ امید ہے آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔